ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਉਰੀਦੂ ਉਰੀਦੂ ਮਜ ਆਮਨ ਮਿਨ ਫਜ਼ਲਿਕ ਮੋਜਮਨ ਉਰੀਦੂ ਮੋਜਮਨ ਮਿਨ ਫਜ਼ਲਿਕ ਸਫੀਆ ਆਪਨੇ ਪੜ੍ਹ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੂ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਟ इसलिए पढ़े आगे आवाज आ रही है आपको ऊंची आवाज से पढ़े अलबायु अयु मुअज्जमिन तुरीदु अय्या आप कौन से अय्या अय्या मुअज्जमिन मुअज्जमिन तुरीदु आप कौन सी डिक्शनरी चाहते हैं अरीदु अल मुअज्जम अल अरबी मुझे और अरबी डिक्शनरी चाहिए अलबायु تفضل الدفتر والقلم نہیں نہیں یہ لی اوپر والی لائن پڑھنی ہے تفضل الموجم تفضل الموجم العربی شا عربک ڈکشنری دیجئے وماذا تريد ايضا اور آپ کیا اور آپ کیا چاہتے ہیں اريد میری آواز آ رہی ہے جی جی آپ کی آواز آ رہی ہے ابھی یہ پڑھی ہے اس کے بعد آپ سے پڑھاؤں گا اچھا اريد كتاب القراءه و كتاب القواعد مجھے قراءت کی کتاب اور قواعد کی کتاب چاہیے البائع هذا كتاب القراءه یہ کتاب قراءت کی ہے و هذا كتاب القواعد اور یہ کتاب القواعد ہے اريد دفترا و قلما مجھے رجسٹر اور پین بھی چاہیے پین چاہیے البائع تفضل الدفتر والقلم یہ لیجئے رجسٹر اور قلم هل تريد شيئا آخر کیا آپ کو اور بھی کچھ چاہیے لا شکرا البائع المطلوب 30 ریالا ماذا تقول 30 ریال دیجئے میں چاہیے ماذا تقول 30 ریالا آپ کا مطلب ہے آپ کیا کہہ رہے ہیں 30 ریال ہاں جی آپ کیا کہہ رہے ہیں 30 ریال نعم جی ہاں 30 ریال 30 ریال تفضل هذه 30 ریال لیجئے یہاں لیجئے 30 ریال اوکے مس پروین اب آپ نے اس پورے مکالمے کو پڑھنا ہے اور باقی جو آپ دونوں ہیں تھوڑی دیر کے لیے اپنا مائکرو فون میوٹ کر دیں بسم اللہ الرحمن الرحیم البائع اہلا وسہلا خوش آمدید سیلر کہہ رہے ہیں الطالب اسٹوڈنٹ اريد معظما من فضلك مجھے ڈکشنری مجھے ڈکشنری چاہیے ٹھیک ہے برائے مہربانی مجھے ایک ڈکشنری چاہیے میں ایک ڈکشنری چاہتا ہوں نیکسٹ البائیو ای معظم تریدو کون ڈکشنری چاہیے آپ الطالب اريد معظم عربیہ میں عربی ڈکشنری چاہتا ہوں البائیو تفضل المعظم العربیہ وماذا تريد ايضا عربي ڈکشنری یہ لیں برائے مہربانی یہ لیں عربی ڈکشنری اور آپ کو کیا چاہیے یہ لیں اوکے مجھے عربی ڈکشنری چاہیے یہ لیں وماذا تريد ايضا اور چاہیے رکے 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 اور کچھ چاہیے ٹھہرے ٹھہرے تو فضل الموجم العربیہ اس کا کیا مطلب ہے یہ لیجئے عربک ڈکشنری وماذا تريد ايضا اور کیا چاہیے آپ کو ٹھیک ہے الطالب اريد كتاب القراءه و كتاب القواعد میں قراءت کی کتاب چاہتا ہوں اور میں قراءت کی کتاب اور قواعد کی کتاب چاہتا ہوں البائیو هذا كتاب القراءه و هذا كتاب هذا كتاب القراءة وهذا كتاب القواعد یہ رہا قراءت کی کتاب اور یہ قواعد کی کتاب
آپ اس لفظ کو پڑھیں ہاذا کتاب القراءتی، ہاذا کتاب القراءتی، ٹھیک ہے جی، ہاذا کتاب القراءتی، الطالب اريد دفترا وقلما، میں رجسٹر اور قلم چاہتا ہوں، البائع تفضل الدفتر وقلما، یہ لے رجسٹر اور قلم، هل تريد شيئا آخر، کیا اور بھی کچھ چاہیے، کیا آپ کو اور بھی کچھ چاہیے، ٹھیک ہے، الطالب لا شکرا، نہیں شکریہ، البائع المطلوب 30 ریالا، مطلوب یہ کیا ہوگا، چاہیے 30 ریال ریکوائرڈ، 30 ریال آر ریکوائرڈ، 30 ریال چاہیے، ٹھیک ہے 30 ریال چاہیے، الطالب ماذا تقول، کیا کہہ رہے ہیں، 30 ریالا، 30 ریال، البائع نعم 30 ریالا، جی 30 ریال، الطالب تفضل هذه 30 ریالا، آپ لیجئے یہ 30 ریال میں، ٹھیک ہے، اب مس پروین آپ اپنا مائکروفون میوٹ کریں اور صفیہ اور شائستہ آپ دونوں اس کو ووکیبلری کو آدھا آدھا پڑھیں، یہ آپ کیسے ہوگی مائکروفون، وہ مائکروفون کا نشان ہوگا اس پہ کلک کریں میوٹ ہو جائے گا، اوکے صفیہ شروع کریں آپ پھر شائستہ پڑھیں گی، المفردات العرض انظر واستمع معد، معجم ڈکشنری، دفتر رجسٹر، قلم قلم، ریال ریال ریال، اچھا تفضل لیجیے، تفضل المعجم مضارعے کے آخر میں، ٹھیک ہے، تفضلو یا خذ لیجیے، المعجم العربی، عربی کی ڈکشنری، کتاب القراءتی، قراءت کی کتاب، کتاب القواعدی، قواعد کی کتاب، سلاسون 30، یقول وہ کہتا ہے یا وہ کہہ رہا ہے، یقولو، مس پروین آپ پڑھیں، معظم دفتری، دفتر رجسٹر، قلم قلم، ریال ریال، تفضلو اور خود لیجئے، المعظم العربی، عربی ڈکشنری، کتاب القراءتی، قراءت کی کتاب، کتاب القواعدی، قواعد کی کتاب، 30، یقولو کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، آگے ہمارے پاس 8 جملے، تو میں صفیہ آپ پہلے دو آپ کریں، اگلے 3 شائستہ اور اسے اگلے 3 پروین کریں گی، اجبے نعم او بلا، جواب دیجیے ہاں اور نام، الحوار فی مکتبۃ الجامعۃ، مکالمہ یونیورسٹی کے لائبریری میں ہوا، لا، الحوار بین الطالب والمدرس، مکالمہ اسٹوڈنٹ اور ٹیچر کے درمیان ہوا، ابلا، یرید الطالب معجم العربی، یہ صحیح، لا یعرف الطالب، نعم نعم، ٹھیک ہے، لا یعرف الطالب اللغۃ العربیہ، لا، یرید الطالب دفترا واحدا، لا، یرید الطالب، یہ کہاں سے شروع ہو رہا ہے، یرید الطالب 3 اقلام، لا، طالب 30
المطلوب المطلوب من الطالب 30 دينارا لا 30 ريال. ٹھیک ہے صحیح نہیں کرنا بس ہم نے نام یا لا کہہ دینا ہے. نیکسٹ في المكتبة كتب عربية عربية في المكتبة كتب عربية عربية و كتب قواعد. اچھا مس پروین یہ جو سوال لکھا ہو نا اوپر تدریب عجیب بھی نام او بلا اس کا کیا مطلب ہے؟ آنسر دیجیے. یس آنسر دیجیے. دی نام نام رائٹ اور رونگ میں بی کا مطلب ہے ود, یعنی کہ آپ نے صرف یا تو نام کہنا تھا یا لا کہنا تھا. ٹھیک ہے اس جملے میں کوئی تبدیلی نہیں کرنی تھی. اوکے آخری جملہ دوبارہ پڑھیں. ٹھیک ہے فی المکتبتی کتب عربیات نام نہیں یہ لا ہوگا اس میں تو بہت سارے سوری لا فی المکتبتی کتب قواعد و کتب معظم. بس ٹھیک ہے. اچھا جی صفیہ آپ بھائی ہیں اور شائستہ آپ مر آئے ہیں, شروع ہو جائیں. احوار الثانی انظر وسمع وعید الباعی مرحبا ایجا خدمت خوش آمدید ایجا خدمت کون سی خدمت میں آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ اریدو سمکن و لحمن و دجاجہ مجھے چاہیے مچھلی گوشت اور چکن. البایو تفضل السمک واللحم والدجاج یہ لیجئے مچھلی گوشت اور چکن. وماذا تريدين ايضا اور آپ کو کیا چاہیے؟ اريد خيارا و بصلا و طماطم مجھے پیاز ٹماٹر اور خيارا کھیرا پیاز ہاں جی کھیرا پیاز اور ٹماٹر چاہیے. البایو تفضلی خیارا والبصل والطماطم دیجئے کھیرے اور پیاز اور ٹماٹر. وماذا تريد یہ لیجئے یہ لیجئے کھیرے اور پیاز اور ٹماٹر. وماذا تريدين ايضا اور آپ کو کیا چاہیے؟ اريد سكرا و شايا و بناء مجھے چینی چاہیے سکرن اور بنن شاین. اچھا ٹھیک ہے بنن اريد سکرن و شاین و بنن مجھے چینی اور چائے اور بنن کافی بنن اور کافی چاہیے. البایو تفضلی سکر و شایا و بنن یہ لیجئے چینی اور چائے اور کافی. هل تريدين شيئا اخر کیا آپ کو اور بھی کچھ چاہیے؟ نعم طبقہ بیدن و البتا ملہن جی مجھے انڈے چاہیے. انڈوں کی ٹرے چاہیے, مجھے انڈوں کی ٹرے ملتی ہے وہ چاہیے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے انڈوں کی ٹرے چاہیے اور دودھ کے پیکٹ چاہیے. البتا ملہن نمک دانی چاہیے. ملہن نمک دانی چاہیے و البتا ملہن اور نمک دانی چاہیے. البایو هذا طبق البیض یہ انڈوں کی ٹرے ہے. وهذه علبۃ الملح اور یہ نمک دانی ہے. المطلوب 80 دینارا 80 دینار چاہیے. تفضل هذه 80 دینارا لیجئے یہ 80 دینار ہیں 80 دینار. تو ہم نے دیکھا کہ مرد کو ہم کہتے ہیں تفضل اور عورت کو کہتے ہیں تفضلی, آخر میں یا کا اضافہ کر دیتے ہیں فعل امر میں عورت کے لیے. اور اسی طرح مرد کو کہتے ہیں تریدو, مرد کے لیے تریدو کہتے ہیں اور عورت کے لیے تریدینا. یہ دو فرق ہیں. جی سر پروین.
البایو مرحبا یا آخر دن خوش آمدید میں آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں المرتن اريد سمکن و لحمن و دجاجن میں چاہتا ہوں مچھلی گوشت اور چکن البایو تفضل سمکا و لحما و دجاجا سلط یہ لیجیے مچھلی گوشت اور چکن و ماذا تريدين ايضا اور آپ کو کیا چاہیے المرأة اريد خيرا و بصلا و طماطم مجھے کھیرا پیاز اور ٹماٹر چاہیے البایو تفضل الخيار والبصل والطماطم لیجیے کھیرا پیاز اور ٹماٹر و ماذا تريدين ايضا اور آپ کو کیا چاہیے المرأة اريد شكرا و شايا و بنا میں چینی اور چائے اور کافی چاہتا ہوں چاہتی ہوں البایو چاہتی ہوں جی البایو تفضل شکر و شایا و البنا یہ لیجیے چینی چائے اور کافی ہل تریدین شیئا آخر کیا اور کچھ چاہیے آپ کو المرتو نعم طبق بیض و علبۃ ملح ہاں انڈے کی ٹرے اور نمک دانی البائع ہذا طبق البیض و ہذہ علبۃ الملح یہ انڈے کی ٹرے اور یہ ہے نمک کی نمک دانی المطلوب ثمانون دینارا 80 دینار چاہیے المرأة تفضل هذه 80 دینارا لیجئے یہ 80 دینار جی صفیہ اور شاہ سعد آدھا پڑھیں المفردات الارض انصر واستمع وعيد دينار دينار علبة ملح نمكتاني طبق بيض اندوں کی ٹرے ثمانون اسی خيار خيار کھیرا بسلا پیاز ٹماٹر ٹماٹر سکر چینی اور نیچے بنن کافی اور مرعتن عورت جی پروین جی دینار ان دینار علبۃ ملح نمک کی پو نمک دانی طبق بیض انڈے کی ٹرے ثمانون 80 خیار خیرا بصل پیاز طماطم ٹماٹر شکر چینی بنن کافی مرت عورت جی صفیہ دو آپ شائستہ تین آپ اور پروین تین آپ آخری شروع جائیں تدریب مشق عجب بنام او بلا جواب دیجئے نام کے ساتھ یا پھر لا کے ساتھ هذا الحوار في السوق یہ مکالمہ بازار میں ہوا نعم الحوار بین المرأة والمشتری یہ مکالمہ عورت اور بیچنے والی کے درمیان خریدار مشتری خریدار غلط لا اوپر والا بھی سر لا في السوق نہیں ریسٹورنٹ میں ہوا تھا سوق ہی تھا نا یا دکان کہہ سکتی ہیں چلو شائستہ اگلے تین آپ نے پڑھنے ایسا صاحب آپ میوٹ ہوئی ہوئی ہیں مجھے چلو ٹھیک ہے آپ ہاں جی تريد مرأة لحما لا
تريد المرة أروزا لا لا تريد المرة التماطم لا next تريد طبق بيض وعلبة ملح نعم المطلوب 80 ريالا نعم تريد المرأة قهوة نعم لا تھا ویسے چلنے خیر نیکسٹ پہ آ جاتے ہیں الحوار الثالث یہ لا بنون سوری سر یہ بنون اور قهوہ تن سیم چیز ہے نا قهوہ بنی ہوئی کافی ہوتی ہے جو بن ہوتا ہے وہ کچی کافی ہوتی ہے اچھا نیکسٹ پہ آ جائیں الحوار الثالث الحوار الثالث انظر واستمع وعد البائع تفضل ای خدمت برائے مہربانی نہیں برائے مہربانی میں آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں اريد قميصا لو سمحت اچھا تفضل قميص تھا آئیے میں آپ کی خدمت کر سکتا ہوں اور شائستہ صاحب یہ لو سمحت لفظ لو اچھا اريد قميصا لو سمحت مجھے قمیض چاہیے اور آگے اس کا مطلب کیا ہے لو سمحت پلیز آئی وانٹ اے شرٹ برائے مہربانی مجھے ایک شرٹ چاہیے مجھے ٹھیک ہے برائے مہربانی مجھے ایک شرٹ چاہیے البائع تفضل ہونا یہاں آئیے ہذا قسم القمصانی یہ شرٹ کی قسمیں ہیں ہذا قمیص ابیض یہ شرٹس کا سیکشن ہے یہ شرٹ کا سیکشن ہے ہذا قمیص ابیض یہ وائٹ شرٹ ہے ہذا اسفر اور یہ یلو ہے ہذا ازرق اور یہ بلو ہے ہذا احمر اور یہ ریڈ ہے ہذا اسود اور یہ بلیک ہے بکمل قمیص مطلب قمیص کی کیا قیمت ہے البائع القمیص بعشرین دینار شرٹ 20 دینار کی ہے اج قمیص تريد آپ کون سی قمیص چاہتے ہیں سا اشتری القمیص ازرق میں سا اشتری القمیص ازرق میں نیلے رنگ کی قمیض خریدنا چاہوں گا یا خریدوں گا البائع ھذا ھو القمیص الازرق یہ رہی بلو شرٹ شکریہ البائع لدینا اسباب جمیلہ ہمارے پاس خوبصورت کپڑے ہیں چوغے ہیں جس بندے نے چوغا پہنا ہوا نا اس کو ہم ثوب کہتے ہیں سوپ کی یا چوہے کی کیا قیمت ہے السوب بثلاثین دینار چوگا 30 دینار کا ہے ٹھیک ہے اريد الثوب الابيض میں سفید چوغا خریدنا چاہتا ہوں خریدنا نہیں البائع تفضل الثوب الابيض یہ لیجئے وائٹ چوغا المطلوب 50 دینار 50 دینار چاہیے تفضل هذه 50 دینار لیجئے یہ 50 دینار ہے البائع تفضل ایا خدمت یہ لیجئے آپ کی خدمت میں ایا خدمتین ایا کے بعد لازم مجرور ہوتا ہے خدمتین ایا خدمتین المشتری اريد قميصا لو سمحت میں چاہتا ہوں یہ قمیص برائے مہربانی میں قمیص چاہتا ہوں برائے مہربانی میں قمیص چاہتا ہوں برائے مہربانی البائع تفضل ہونا
یہ لکھئے یہاں حاضر یہ لائیے حاضر قسم القمصانی یہ قمیص کی ٹائپس ہیں سیکشن ہے قمیص حاضر قسم القمصانی یہ قمیصوں کا سیکشن ہے قسم ہے سیکشن سیکشن ہوتا ہے نا جہاں بہت ساری چیزیں پڑی ہوتی ہیں یہ سیکشن ہے یہ قمیص کی سیکشن ہے ہذا قمیص ابیض یہ وائٹ قمیص ہے وہذا اسفر یہ یلو ہے وہذا ازرق یہ گرین ہے وہذا احمر یہ یلو ہے وہذا اسود نیلے کو کہتے ہیں نیلے کو اچھا وہذا ازرق یہ بلو ہے وہذا احمر وہذا احمر یہ یلو ہے سر یہ ریڈ ہے وہذا اسود یہ بلیک ہے وہذا اسود یہ بلیک ہے المشتری بکم القمیص یہ قمیص کتنے کی ہے البائع القمیص البائع القمیص بعشرین دینارن یہ قمیص 20 دینار کی ہے ایا قمیص ترید یہ قمیص آپ کون سی قمیص لینا چاہتے ہیں آپ کون سی شرط لینا چاہتے ہیں جی المشتری ساشتری القمیص ازرق میں بلو شرٹ لینا چاہوں گا خریدوں گا البائع ہذا هو القمیص ازرق یہ رہا بلو شرٹ المشتری شکریہ البائع لدینا اسوب جمیلۃ ہمارے پاس خوبصورت صابن ہے یہ کیا ہے کیا صابن کیا تھا جو بندے نے چوگا پہنا ہوا نا سردی میں سفید کلر کا چوگا پہنا ہوا ہے اس کو ہم صاب کہتے ہیں ہمارے پاس جی یہ چوگے پہنتے ہیں نا وہی ہے بالکل ہمارے پاس خوبصورت چوگے ہیں ٹھیک ہے ہمارے پاس خوبصورت جوبے ہیں المشتری بکم صوبن یہ جوبے کتنے کی ہے البائع الصوب بثلاثین دینارن یہ صوبے 30 دینار کی ہے المشتری اريد صوب الابيض میں یہ وائٹ جوبہ لینا چاہتا ہوں البائع تفضل الصوب الابيض یہ لیجیے وائٹ جوبے المطلوب 50 دینار 50 دینار چاہیے المشتری تفضل هذه 50 دینار یہ رہا 50 دینار میں پڑھ رہی ہوں قمیصن قمیص شرٹ قمصانن بہت سارے شرٹ صوبن ایک جوبہ اسوابن بہت سارے جوبے یشتری خریداری عشرون 20 خمسون 50 قسمن سیکشن ہونا وہاں دیر المشتری ہونا یہاں ہونا کا مطلب ہے یہاں جی یہاں ہیر ہونا کا مطلب ہے یہاں المشتری خریدار بائر ہونا ہیئر المشتری خریداری المشتری بائر ہے جی ٹھیک ہے تدریب مشق عجیب بنام اور بلا جواب دیجیے نام اور بلا کے ساتھ
يريد المشتري قميصا واحدا. نعم يريد القميص الأبيض. لا القميص بلس بثلاثين دينارا. نعم اشتري المشتري سلاسل اسواب. اشترى المشتري اشترى المشتري سلاسل اسواب. لا الاسواب بلس بثلاثين ريالا. لا اشتري ثوبا ازرق. اشترى. نعم هذا الحوار اشترى اسنه خريدا. اشترى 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 ثوبا ازرق. من خريدا بلو. غلط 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 غلط. نعم اشترى اسنه خريدا. اشترى اسنه خريدا. اشتري میں خریدتا ہوں. اشترى اس نے خریدا. ازرق یہ تو بلو شرٹ بلو جوبا خریدے. ہاں اشترى اس نے خریدا بلو جوبا. اشترى ثوبا ازرق. لا هذا الحوار بين المعي والمشتريات. نعم يريد البائع. لا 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 مونس ہوتی ہے جبکہ احوار میں مذکر تھا. اوکے اچھا ہاں یہ مشتریا ہونا چاہیے. جی جی هذا الحوار بين البائع مشترياتي. لا يريد البائع خمسين دينارا. یہ بھی لا. ٹھیک ہے جی آواز کلیئر نہیں آ رہی ہے سر. ہاں آپ کی آواز آپ کو ہماری آواز لیٹ پہنچی ہے کافی. پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے. خیر چلو اوکے صفیہ ایک آپ کریں ایک شائستہ کریں گے دو پروین صاحب کر لیں گی. اگلا سوال پڑھیں صفیہ مطلب بتائیں. تدریب الاول فیری مشت دعا علامت خطن على الكلمة القريبة. غلط کراس کی نشانی لگائیے مختلف کلمات پر. تو مختلف کلمہ کون سا پہلے کلی مجموعہ دن ہر گروپ میں دینار سے. ٹھیک ہے شائستہ صاحب دوسرا گروپ. سیکنڈ میں کلم جو ہے وہ کراس ہے باقی لہم سبق دے جاج. مس پروین یہ توقع بائزن یہ انڈے کی ٹرے یہ ہے خیارن بسلون شائن یہ شائن الگ ہے. صفیہ سوال پڑھیں. تدریب الثانی تل بین الجزائی تعبیری اولاً ملائیے دونوں جز کو. تعبیر کے جو جز ہیں ان کو آپس میں ملائیے پہلے یعنی کہ فریز کا جو پارٹس ہیں ان کو ملائیے. ثم تل بین التعبیر و صورت المناسبت پھر ملائیے فریز کو. ٹھیک ہے پھر عبارت کو مناسب تشریح کے ساتھ ملائیے. طبق ملح. طبق بیض دال کے ساتھ جوڑنا. طبق بیض ایک اور کریں. طبق بیض قسم. قسم جی میں پڑھوں سر. نہیں نہیں قسم القرآنی قسم القمصانی. پوری آواز پوری کٹ رہی پتہ نہیں. شائستہ صاحب آپ پڑھیں آگے. جی المعجم ال
المعجم العربی ٹھیک ہے اور البۃ المل تھا میرا خیال البۃ ملہن ٹھیک ہے صاحب آگے آپ پڑھیں پروین صاحب آگے آپ نے پڑھنا ہے جی جی سر ابکو بائزن یہ فرسٹ والے کے ساتھ انڈے کی ٹرے قسمن القمسانی یہ سیکنڈ والے کے ساتھ المعظم المعظم العربی یہ تھرڈ والے کے ساتھ اور علبۃ ملح یہ تھرڈ نہیں سوری یہ فورتھ والے کے ساتھ تھی المعظم عربی یہ فورتھ والے کے ساتھ علبۃ ملح یہ تھرڈ والے کے ساتھ کتاب العقیراتی یہ کے ساتھ ٹھیک ہے جی یہ میں پڑھ لے رہی ہوں مفردات یا ارجو مفردات وائل الارجو کلر ٹھیک ہے کلر یہ کلر ہے ارجو انظر سنیے دیکھیے اور دہرائیے اضافیہ زیادہ پڑھیں اضافیہ ایکسٹرا ووکیبلری اضافی ووکیبلری سم مول اور یہ ارجو یہ کلر ہے نا بالکل اب یزو سفید اب یزو سفید اسود بلیک اخضر گرین ریڈ اخضر یلو ازرق بلو صفیہ آپ پڑھیں اب یزو میں یہ پڑھ لے رہی ہوں اب یزو یہ وائٹ والے کے ساتھ اسود ہو یہ لاسٹ بلیک والے کے ساتھ اخضر ہو یہ گرین والے کے ساتھ احمر ہو یہ ریڈ والے کے ساتھ اصفر ہو یہ یلو والے کے ساتھ ٹھیک ہے جی تدریب ثانی شیسر صاحب آپ کریں جی اس سے پہلے اصفر ہوں پھر ازرق ہوں پھر ابیض ہوں صفیہ کریں آپ پلیز صفیہ کریں گے آپ جی جی احمر ہاں جی احمر کے بعد گرین کو کیا کہیں گے اخضر ٹھیک ہے اخضر اسود ٹھیک ہے جی نیکسٹ ٹائم ہم انشاءاللہ ترکیب النحویہ شروع کریں گے کوئی سوال ہے تو پوچھ لیں